सद रमक, जिंदा रहने के लिए थोड़ा बहुत जो हुजूर ने बोला इतने लुकमे काफ़ी है कि तेरी कमर को सीधा रख सकें, इतने पर बस करो। बाकी जो कि नेक काम पर वो दौलत लगाओ, मिस्कीन और गरीबों को दे। और इसीलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया रोज़ा रख कर भी अगर तुम्हें गरीबों की मुसीबत का पता नहीं चला कि जिन बेचारों के घर में शाम को चूल्हा नहीं जलेगा, बच्चे भूखे बैठे होंगे, उन पर क्या गुजरती, रोज़ा रखा तुमने 14-15 घंटे, तुम्हें पता नहीं चला कि भूख क्या मुसीबत है? क्यों नहीं तुमने जो ज़ायद बचा था खरीदारी करने की बजाय किसी के घर में भेज दिया, मिस्कीनों को देते। और इसीलिए एक मुसलमान को इफ्तार कराना, उसके खाना का इंतजाम कर देना कि वो घर में आराम से खा सके। ये तो हमने बना लिया कि मस्जिदों में भेज देते हैं, सारे खाते हैं अमीर गरीब, ये इफ्तार नहीं है। इफ्तार सही तो ये है कि आप खामोशी से किसी के घर में इतनी रकम भेज कि वो बेचारे अपने घर में इंतजाम कर रहे हैं कि शाम को रोज़ा इफ्तार कर लिया करें, कितना बड़ा अजर होगा। फरमाया रोज़ेदार के बराबर एक रोज़ा सवाब तुम्हें मिलेगा, गुलाम आज़ाद करने का सवाब मिलेगा। वो बेचारे तो मरने के करीब जिंदा हो गए, कितनी दुआएं देंगे वो। और ऐसे लोगों के लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं रोजाना 2 फरिश्ते दुआएं करते हैं, अल्लाह मात मुनफिकन खलाफा, अल्लाह जो तेरी राह में खर्च करते हैं, मिस्कीनों की मदद करते हैं, इनको और दे, इसकी बजाय इनको और ज्यादा दे। अल्लाह मात मुमसिकन तलफा, जो रोक कर बैठे हुए नहीं देते या अपने ऐशत पर खर्च कर रहे हैं, इनका अल्लाह बर्बाद कर दे। और जब अल्लाह के हुक्म से वो फरिश्ते ये आवाजें देते हैं तो सुनी क्यों ना जाएंगी? ठीक है, थोड़ा बहुत वक्फा होता है, मगर मेरी निस्बत आप ज्यादा देखते हैं माशरे में फिरते कितने अमीर हैं जो बाद में लोगों ने उन्हें बाजारों में धक्के खाते देखा, एक पाई नहीं रह गई, पकड़ आ गई, खुदा की अरब रोते फिरते, गाड़ियां भी गई और कोठियां भी बिक गई। अल्लाह से डरना चाहिए। तो इसकी बजाय मसाकीन की मदद अगर की जाए तो इसमें कितना अल्लाह खुश होगा। वो वाकया जो मैंने पढ़ा और कई मरतबा खुतबात जमा में भी उसको दोहराया, अब भी दोहराते रहो कंधे मुकर्रर, ये बातें पुरानी नहीं होती। कि रबी इब्न हुसैन इतने बड़े वली हैं, आलम हैं, हदीस के रावी हैं, सारी उम्र उन्होंने अपनी बीवी से कभी ख्वाहिश नहीं की कि मुझे ये पका कर खिला, जो पका कर रख दिया खा लिया। एक दिन बीवी ने शौक से ये कहा कि मुझे ये हसरत ही रही है, मैं ये चाहती रही हूँ कि मेरा खान कोई मुझसे चाहे, तो आप बताएं क्या करना। तो उन्होंने कहा फिर अच्छा, पूरी महारत के साथ हलवा तैयार कर, जो कुछ चीज़ें तू उसमें डाल सकती है, उम्दा समदा हलवा उसने शौक से कहा और वो जाकर रबी बिन हुसैन के सामने रख लिया। जब वो हलवा उनके सामने आया, उसी वक्त एक मिस्कीन ने दरवाजे पर आकर आवाज़ दे दी कि मैं तो भूखा हूँ। और मिस्कीन भी ऐसा आवाज़ नहीं दी, मिस्कीन था ऐसा जो दरवाजे पर पड़ा रहता था, उसकी रानें बहती रहती थी, बिल्कुल होश नहीं था। इन्होंने ये हलवा उठाया, अपने सामने से गए, उसके पास बैठ कर लुकमा लुकमा करके उसके मुंह में देकर वो सारा हलवा ख़त्म करके आ गए। तो बीवी ने कहा रबी, सारी उम्र में तुमने एक ही शौक़ अपना ज़ाहिर किया था, मैंने वो आपकी ख्वाहिश पूरी की, तो आपने वो हलवा एक ऐसे शख्स को खिला दिया जिसको ये भी पता नहीं चला कि मुझको किसी ने हलवा खिलाया, उसको तो होश ही नहीं, बेहोश आदमी है और उसकी रानें टप रही। तो हज़रत रबी ने कहा पगड़ी, उसको नहीं पता चला, उसके रब को पता चल गया, अल्लाह ने अपने दफ्तर में लिख दिया। इसलिए पता तो उस वक्त होगा जब हम अल्लाह के सामने पेश हो गए कि मैंने जो हलवा खिलाया, ठीक है वो बेचारा नहीं जानता किसने मुझे खिलाया, मगर अल्लाह तो जानता। ये शायद जो है जज्बा इसार, अगर ये रोज़ा के ज़माना में भी हम में पैदा नहीं होता, हमें गरीबों से हमदर्दी नहीं पैदा होती, हम उनकी फिक्र नहीं करते, तो कोई बात नहीं है। इसलिए इसको शहरुल मुआसात भी हदीस में कहा गया कि ये तो महीना ही ऐसा कि आदमी के अंदर गमखारी पैदा हो जानी, उसका दिल तड़पना चाहिए, उसके दिल को आग लग जानी चाहिए कि लोग जो बेचारे भूख से मर रहे हैं, मैं अयाशियाँ कर रहा हूँ, शाम को इतना फ्रूट मेरे यहाँ आ जाता है, सेब और केले और क्या जूस वगैरह, उन गरीबों को पानी ठंडा नसीब नहीं होता। तो रोज़ा तो उन लोगों का, जैसे अमर इब्न दीनार का लिखते हैं मुल्ला अली कारी रहमतुल्लाह अलैह मिरकात में कि वो अल्लाह के वली थे, खुराक ये थी कि सूखे टुकड़े वो भी पानी में भिगो कर नमक के साथ खाते, सादा जिंदगी, मगर इस पर भी रोते थे कि मैं ये टुकड़े खा रहा हूँ, कई लोग जो उनकी हालत इससे भी बुरी है, अल्लाह जाने मेरे इस रिज्क में उनका भी हिस्सा हो जो मैं दे ना सका हूँ, अल्लाह माफ़ फरमा। अब जो खा रहे हैं और कभी उन्हें ख्याल ही नहीं आता कि अल्लाह उन लोगों को आपकी तरह नहीं दे सकता था, अब भी उसके यहाँ कमी है कि वो उनको गनी कर दे और आपको फकीर बना दे। मगर ये सब कुछ क्यों किया? तुम्हारा हौसला देखने के लिए, उनका सब्र आजमाने के लिए। तो जो गरीबी और मिस्कीनी में रहकर भी अल्लाह पर राजी रहे, शिकायत नहीं की। अब जैसे बात के लिए, जैसे मैंने रमज़ान का कहा, जैसे बात के लिए अल्लाह ने अरबी ज़बान में सौम का लफ्ज़ इस्तेमाल किया। सौम क्या? इमसाक और हब्स, रोकना अपने आप को, कि गरीबी में है तो शिकायत से अपने आप को रोका। ज़बान पर कभी नहीं आया कि अल्लाह ने हमें नहीं दिया, कहा नहीं, अल्लाह को अगर यही मंजूर हो तो इसमें इतनी बेहतरी। मेरे सामने आलम दीन बैठे हैं अफगानिस्तान से, उन्होंने कहा हमारे इलाके के लोग गरीब है बहुत बदख्शान में, मगर वो कहते हैं हम शहरों में नहीं जाएंगे, शहरों में जाएंगे दौलत आएगी ईमान जाता रहेगा।
یہی وہ بات ہے جو حدیث پاک میں آئی کہ کتنے لوگوں کا ایمان اللہ کہتا میں فقیری کے ذریعے بچائے ہوئے، ان کو اگر امیر بنا دوں میں جانتا ہوں کہ یہ بے دین ہو جائیں گے، اور کتنے ہیں جن کو عمارت کے ذریعہ میں بچائے ہوئے ہیں کہ اگر ان کو غریب کر دیا جائے تو وہ بھی ایمان اپنا برباد کر بیٹھیں گے۔ اس لیے اللہ کے فیصلات پر راضی رہنا اور شکایت نہ کرنا اللہ کے ہاں یہ بڑا مقبول ہے۔ تو فقراء اور مساکین تو صبر کریں، اور جن کو اللہ نے دیا وہ شکر ادا کریں کہ ہمیں اللہ نے اگر دوسروں کی نسبت زیادہ دیا ہے، فی اموالہم حق للسائل والمحروم، تو ہمارے مالوں میں مسکینوں اور فقیروں کا حق۔ قرآن نے یہ نہیں کہا کہ ان کو دیتے ہیں تو احسان کرتے ہیں، ڈیو آپ جانتے کہ کسی کا دینا ہو تو دینا پڑتا ہے، اور اگر آپ نہیں دیں گے تو وہ عدالت سے لے سکتا۔ اسی طرح اللہ کی عدالت میں یہ مساکین آپ کو پکڑیں گے کہ تمہارے مالوں میں تمہاری ضرورت سے جو زیادہ تھا وہ تو ہمارا تھا، تم نے کیوں نہیں دیا؟ اور وہاں پھر اللہ تعالیٰ یہ فرمائے گا جو انجیل مقدس میں بھی ہے، حدیث پاک میں بھی ہے، خود مال کے کائنات کہے گا کہ میں بھوکا ہوا اور تم سے کھانا مانگا تم نے مجھے کھانا نہیں دیا، میں پیاسا ہوا اور پانی مانگا تم نے پانی نہیں دیا، میں بیمار ہوا اور تم میری بیمار پرسی کے لیے نہیں آئے۔ تو یہ امیر کہیں گے اللہ تو سے رب العالمین تو ان باتوں سے پاک ہے، تو کب کھانا مانگتا تو کب بھوکا ہوتا؟ اللہ کہے گا میرے غریب بندے نے مانگا تو تم نے نہیں دیا۔ اگر تم سمجھتے تو ان المسکین رسول اللہ، حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں مسکین جب تمہارے دروازے پر آتا ہے تم سمجھتے یہ مانگتا کیا؟ وہ تو اللہ کا بھیجا وہ قاصد سرکاری افسر آیا ہے۔ من آت المسکین فقد اللہ، اگر تم مسکین کو دیتے تو اللہ کو دیتے ہو۔ من المسکین فقد من اللہ، جو مسکین کو خالی لوٹاتا ہے وہ اللہ کو جواب دیتا ہے۔ اور کئی نیک لوگوں نے لکھا کہ اگر ان مانگنے والوں میں سے لوگ جھوٹے نہ ہوتے تو جو انکار کرتے ہیں انہیں دینے سے اللہ تعالیٰ نے زمین میں دنسا دیتا کہ مار میرا اور میرے بندے نے میرے نام پر کہا کہ اللہ کے نام پر تو تم نے پرواہ کوئی نہیں۔ کوئی بینک ایسا دسانت کرتا کہ بینک کو کھاتہ دار کر کے ہم نہیں اس چیک کو مانتے؟ اللہ کا نام کا چیک اللہ کہتا کہ جا اس کو جا کر کہہ دے کہ میں اللہ کی طرف سے دیا ہی کچھ نہیں، کیا بنے گا اس کا؟ تو اس لیے رمضان المبارک جو ہے نا، اس مہینے میں جو چیزیں انسان میں پیدا ہونی چاہیے اور اگر ہیں تو ان کو بہت بڑھ جانا چاہیے، ان میں ہمدردی اور ایثار کا جذبہ دیا کہ انسان اپنی بجائے دوسروں کو دینا شروع کرے۔ لوگوں نے دیکھا ایک شخص طواف کعبہ میں، امام ابن کثیر اپنی تفسیر میں لکھتے ہیں، کوئی دعا نہیں کر رہا تھا سوائے اس کے رب کے شاہ نفسی۔ تو ایک آدمی نے آگے جا کر دیکھا کہ کون ہے تو معلوم ہوا اللہ اکبر، یہ تو اللہ کے رسول کے عظیم صحابی اشرا مبشرہ میں سے عبد الرحمن بن عوف ہیں رضی اللہ تعالیٰ۔ تو پوچھا کہ آپ یہ دعا کر رہے ہیں کہ اللہ مجھے تنگ دلی سے بچانا؟ تو فرمایا امت سے برباد کیوں ہوئی؟ سارا جہان اسی سے تو برباد ہو گیا کہ دل تھوڑے کہ جو میرے پاس ہے یہ بھی تھوڑا اور میں سارا جہان کا سمیٹ لوں، دل کھلا نہیں ہوا کہ جو زیادہ لوگوں کو دوں۔ اس لیے شوہ نفس جو ہے کہ دل کا تنگ ہو جانا بخل ہے، بربادی تو امتوں کی اسی لیے بھی۔ یہ سارا جہان میں جو فساد ہے، ڈاکے پڑ رہے ہیں، قتل و غارت ہے، کیا ہے کہ چھین لو چھین لو چھین لو۔ کوئی یہ بھی ہے کہ جو اپنی جوڑی میں لے کر نکلے کہ میں نے چھینا نہیں، میں نے تو اپنے پاس جو ہے یہ بھی لٹانا دینا۔ اللہ کی رحمت ہے ان نیک بندوں پر، جیسے حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے زمانہ میں قحط ہوا، عام رمادہ۔ عام رمادہ کہتے ہیں ایسا سال جس میں راکھ اڑنے لگی، بالکل ہر شے برباد ہوگی، بارش ہونا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عشاء کی نماز کے بعد مصلی پر کھڑے ہو جا کر روئیں، اللہ سے دعائیں کریں کہ اللہ اگر میرے کسی جرم کی وجہ سے مجھ کو یہ مصیبت درپیش ہے معاف فرما، میری وجہ سے نہ پکڑ۔ تو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے شام سے اونٹوں کی قطار، غلے سے لدے ہوئے اونٹ گندم کے منگوائے، مدینہ کے لوگ شہر سے باہر جا کر ملے کہ آپ 1 من کے پیچھے 1 روپیہ نفع لے لیں۔ کسی نے 2 کہا، انہوں نے کہا نہیں بھائی مجھے زیادہ ملتا۔ لوگ نا امید ہو کر بیٹھ گئے کہ اللہ جانے حضرت عثمان نے کتنے پر بیچنا۔ مگر صبح لوگوں نے ایک ناقابل یقین جو اس مادی دور میں کوئی سمجھ نہیں سکتا کہ ایسے انسان بھی زمین پر پیدا، اعلان ہو گیا کہ اپنی اپنی ضرورت کے مطابق لوگ آ کر حضرت عثمان رضی اللہ کے دروازے سے مفت لے۔ اور جب کہا کہ آپ کو کہتے اتنا نفع ملتا تو قرآن کا حوالہ دیا کہ قرآن نہیں کہتا کہ جو اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں ایسے ہیں جیسے ایک دانہ بوتے ہیں اور 700 گنا ہوتا، بلکہ اللہ ایسے واللہ یضاعف لمن یشاء، جن کے لیے چاہتا ہے ایسے بھی کئی گنا بڑھا دے گا۔ تو اس لیے اس پر یقین ہوگا جو حدیث پاک میں آیا کہ روزے رکھنے ہیں، لیلۃ القدر تلاش کرنی ہے، جو کرنا ہے ایمان و احتسابا، پہلے یہ ایمان تو پیدا کرو کہ یہ باتیں سچی ہیں۔ اگر تم سمجھو کہ یہ یوں ہی بنی ہوئی ہے تو سب کچھ گیا، روزے کیا رہے گا، رمضان کیا رہا کہ ایمان ہی نہیں رہا۔ ایمان لاؤ کہ اللہ کا رسول جو کہتا ہے اس میں غلط بات کوئی نہیں، اور اس کو حاصل کرنے کی یہ ثواب کی نیت سے یہ کام کرو۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ یہ ماہ مبارک جو انشاءاللہ شام کو شروع ہو رہا ہے یہ خیر و عافیت کا ہو، اس میں اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سب کو تندرستی اور سلامتی سے نوازے، توفیق دے۔ اللہم انا علی صیام و قیام و تلاوت القرآن فیہ، اے اللہ ہماری مدد فرمانا کہ ہم اس میں روزے رکھ سکیں، قرآن مجید پڑھ سکیں،
اور رات کو نفل پڑھ سکیں اور پھر اس کو اپنی مہربانی سے قبول فرما کر اس پر اجر بھی دینا، اور عالم اسلام کے لیے اس ماہ کو مبارک کرنا۔ ہمارے حکمرانوں کو بھی اللہ تعالیٰ ہدایت فرما، رعیت کو بھی سیدھی راہ پر لا، ظالموں کے پنجہ سے ہماری جان چھڑا، اور دین کے دشمن جو اسلام کو تباہ کرنے پر چلے ہوئے ہیں ان کے مقابلے اللہ منصر الاسلام والمسلمین واخذل الکفرۃ والمشرکین وصلی اللہ تعالی علی عبداللہ ورسولہ خاتم النبیین سیدنا و مولانا محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین، آمین۔